अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम न्यूज़ लाइट के साथ मैं हूं आपका मेज़बान बिलाल खान नियाज़ी। आज हम अपने प्रोग्राम में बात करेंगे स्मोक की सूरत हाल के हवाले से। स्मोक की जो सूरत हाल है वो इस बार भी हमें एक ख़तरनाक शक्ल इख्तियार करते हुए दिखाई दे रही है और इस हवाले से हुकूमत पंजाब की जानिब से जो SOPs हैं उन पर अमल दरामद करने के हवाले से भी अहकाम जारी किए गए हैं। आज हम अपने प्रोग्राम में आपको सूरत हाल दिखाएंगे और उसके साथ साथ हम मुख्तलिफ बट्टों पे भी जाएंगे जहाँ पर ये बात पहले कई अरसे से की जा रही है कि वहाँ पर ज़िगज़ैग टेक्नोलॉजी को मुतारिफ़ कराया गया है। आज हम आपको ज़िगज़ैग टेक्नोलॉजी के हवाले से बताएंगे और उसके साथ साथ ये भी बताएंगे कि कितने बट्टे मुल्तान में ज़िगज़ैग टेक्नोलॉजी पर मुंतकिल हो चुके हैं और उसके साथ साथ हम महकमे माहौलियात और उसके साथ जो दीगर हुकाम हैं उनसे भी आज अपने प्रोग्राम में बात करने की कोशिश करेंगे कि स्मोक के जो ख़तरात हैं वो किस हद तक इंसानी जो सेहत है और उसके साथ साथ जो पूरे हमारे शहर हैं उनको किस तरीके से मुतासिर कर सकते हैं और उनसे बचाव कैसे मुमकिन है। इस सारे सूरत हाल पर आज के प्रोग्राम में बात होगी, हमारे साथ रहेगा। हम इस वक्त पहुँचे हैं मुल्तान में एक भट्टे पर जहाँ पर आज हम इस हवाले से वर्किंग भी बताएंगे और जो भट्टा जात के हवाले से जो यूनियन है उनके नुमाइंदगान से भी बात करेंगे कि वो इसके हवाले से हमें क्या तफसीलात बताते हैं और अब तक कितने भट्टे मुल्तान में ज़िगज़ैग टेक्नोलॉजी पर शिफ्ट हो चुके हैं। सारी सूरत हाल पर बात होगी। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आपके? जी वालेकुम सलाम। स्मोक का जैसे ही सीज़न शुरू होता है तो आप लोगों पर भी इंतज़ामिया का जो है नज़र करम शुरू हो जाता है। ज़िगज़ैग के हवाले से डिमांड थी, किस हद तक जो भट्टा जात हैं वो ज़िगज़ैग पर मुंतकिल हो चुके हैं? भट्टा जात जो है वो तो इंशाल्लाह 70-80% जो है वो चेंज हो चुके हैं, लेकिन गवर्नमेंट से हमारे जो मुतालबात वो अभी उनमें से 1% भी जो है हल नहीं हुआ। हुकूमत ने आपकी जो डिमांड थी उस पर कुछ 1% तक अमल नहीं क्या हुआ। डिमांड थी आप? हमारी डिमांड ये थी कि हमें वो लोग मुहैया करें, हम आपको ट्रेनर मास्टर देंगे जो ज़िगज़ैग पर लोगों को ट्रेनिंग दें ताकि लोग नुकसान से बचें। दूसरी बात, हमारे लोगों को जिन्होंने यहाँ इसके ऊपर सरमाया सर्फ करना है वो लोगों के पास सरमाया की कमी है, तो आप उनको आसान शराइत पर कर्ज दें जिस तरह के दूसरे इदारों को दिया जाता है। तीसरी बात हमारी है, हमें बिजली के मसाले, जिस तरह महंगी बिजली है तो ये ज़िगज़ैग वाला सिस्टम बिजली पे चलता है। आप कहते हैं कि ये जो पहले भट्टा था वो उसके बगैर चल उसके रहा लिए था, बिजली की ज़रूरत नहीं आप थी। जो आपने जैसा कनेक्शन यहाँ बिजली का किया हुआ है ये बिजली का किया हुआ। अगर अब हमारे पास सुबह से लाइट नहीं थी, हमने उसके लिए बाकायदा जनरेटर रखा हुआ है और जनरेटर से उसको चलाते हैं। तो इन तीनों शराइतों पर 1% अभी तक काम नहीं हुआ, लेकिन हम अपनी मदद आपके तहत खुद कर रहे हैं। हमारी तंजीम करवा रही है, लोगों को अवेयरनेस दे रही है, गवर्नमेंट की कारकर्दगी बिल्कुल सिफर है। तो ज़िगज़ैग पे मुंतकिल होने के बाद आप लोगों का काम किस हद तक बेहतर हुआ है, किस हद तक मुतमिन है? इंतज़ामिया ने, चले उसमें तो हुकूमत ने कोई फेवर नहीं दी, इंतज़ामिया का तावन कैसा है? जैसे आप ज़िगज़ैग पे गए इंतज़ामिया कितना तावन कर रही है? इंतज़ामिया ने क्या करना है? इंतज़ामिया का काम है इम्प्लीमेंटेशन कराना, वो तो सिर्फ अहकामात के मोहताज हैं। ऊपर से जो अहकामात आते हैं वो हमें वो आगे वो जो है वो बताते हैं इस पर अमल करें, नहीं करोगे तो भारी जुर्माने करते हैं, लोगों का नुकसान करते हैं। जो कि हाई कोर्ट ने भी इसके ऊपर एक फ़ैसला दिया हुआ जिस पर हमने रिट पिटीशन दायर की हुई है, उस पर भी कोई अमल दरामद नहीं हो रहा। महकमों को इजाज़त दे दी कि जिन डिमॉलिश कर दे जाके, ये जुर्माने कर दे जाके, जनाब उसको FIR कर दे। वैसे कितना खर्चा आता है? सर बहुत सारा खर्च आता है, इसको चेंज करने में 50-60 लाख रुपए का खर्च, 50-60 लाख रुपए चेंज करने में। तो अब जिसके पास, अच्छा दूसरी बात यह है कि अगर अवेयरनेस हम लोगों ने बहुत सारे नुकसानात किए, मैंने किया, मेरे इस साथी ने किया, मेरे और साथियों ने किए, कि जब हमें अवेयरनेस नहीं थी, हमें तजर्बा नहीं था, हमें एक ट्रेनिंग नहीं दी गई थी, आप कहते हैं कुछ स्किलफुल बंदे नहीं है? नहीं, हमारे पास वो लोग नहीं है जो इस काम को समझते थे। ये क्योंकि बाहर से तो ये टेक्नोलॉजी आई हुई थी, हम ज़रा थोड़ा सा देख कर आए, बेहतर लगी, गवर्नमेंट की हमारे ऊपर सख्ती थी, हमारी तंजीम ने ये मुनासिब समझा। हालांकि हमारे इसमें 17% के शेयर हैं। जो ट्रांसपोर्ट है, जो गवर्नमेंट के ट्रांसपोर्ट है, उसका आप शहर में देखें आलूदगी क्या है, ये साथ हमारी इंडस्ट्रियल स्टेट है उसको देखें क्या पोजीशन है, लेकिन वो थोड़े से ताकतवर फुल लोग हैं वहाँ जाना। हमारा क्योंकि खुल्लम खुला एरिया है, जैसे आप आ गए बाकी लोग भी इस तरह आ जाते हैं। जो बाकी पोल्यूशन फैलाने के बाकी जो इंडिकेटर हैं उन पर भी तवज्जो दीजिए, जिस तरह ट्रांसपोर्ट के हवाले से है, उसके अलावा फैक्ट्रीज़ हैं और बाकी जो मामलात हैं। उसके साथ साथ जो हमने बातों की हुकूमत का तावन नहीं रहा, 40 से 50 लाख रुपए चाहिए इस टेक्नोलॉजी पर मुंतकिल होने के लिए, और इनका दावा है कि 70 से 80% जो मुल्तान के भट्टे हैं वो इस टेक्नोलॉजी पर मुंतकिल हो चुके हैं, लेकिन अभी भी
प्रॉब्लम है बिजली के बिलों के हवाले से, बिजली के कनेक्शन के हवाले से और बाकी मामलात के हवाले से। हमारे साथ यूनियन के सदर भी मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। अच्छा, आप बताइएगा, जिस तरह बता रहे थे कि बिजली के प्रॉब्लम्स हैं, बिजली के बिल भी होंगे, ट्रांसपोर्टेशन के अखराजात भी हैं, उसके साथ साथ लेबर कास्ट भी है, ऊपर से जुर्माने भी हैं, ये सारा कुछ। कंस्ट्रक्शन जो है इंडस्ट्री, उस किस हद तक आप लोगों का काम कम हुआ है या फिर काम रूटीन में चल रहा है, ये ज़रा बताइएगा। तो पाकिस्तान के जो हालात हैं वो आपके सामने है। कंस्ट्रक्शन स्लो है, इसके लिए हमारी ईंट भी ज़ाहिर बात है बेचने में हमें भी प्रॉब्लम हो रही है, स्लो है, इसमें हमारे अखराजात पूरे नहीं हो रहे। तो यही मसले मसाइल चल रहे हैं हमारे साथ। लेकिन गवर्नमेंट जो है वो अपना इम्प्लीमेंट करवाने के लिए अपनी कोशिश कर रही है। हमने भी कोशिश की है अपनी तरफ से, लेकिन हमें गवर्नमेंट से फेवर चाहिए कि वो लोग हमें जो उन्होंने वादे किए थे जो 3, वो हमारे वादे हमारे साथ पूरे करें, ताकि हम दूसरे लोगों को भी अवेयरनेस भी आए और वो लोग जिग जैग पे वो भट्टे चला सकें मज़ीद लोग। जी, जो अभी भट्टा चल रही है जिग जैग पे चल रहा है। जी जिग जैग पे चल रहा है। तो इस सवाल से, जिस तरह पहले उन्होंने बताया कि जिग जैग पे चलाने के लिए भी एक पूरी आपको एक स्किलफुल लेबर चाहिए जो इसको मुकम्मल तौर पर चला सके, साथ बिजली का कनेक्शन भी चाहिए। उसी के लिए तो हमारे साथ गवर्नमेंट ने पहला मुआहदा किया था कि आप लोगों को मॉडल भट्टे लगा के दिए जाएंगे। मॉडल भट्टे में हमें हमारे जो मज़दूर थे वो ट्रेन होने थे, लेकिन इधर कोई मॉडल भट्टा नहीं बना के दिया। हमने हमारी यूनियन के जो पाकिस्तान लेवल के, उन्होंने अपनी मदद आपके तहत हमें ट्रेनर दिए हैं, जो 1-2 भट्टे वालों ने सीखे हैं। बाकी हम लोगों ने अपने मज़दूर वहाँ पे जाके भेजे हैं जो सीखे हैं। अभी भी बहुत सारी ये मज़दूरों के लिए प्रॉब्लम आ रही है। मॉडल भट्टे के लिए इन्वेस्टमेंट कितनी चाहिए? मॉडल भट्टे के लिए तो ज़ाहिर बात है, ये तो 1.25 करोड़ 1.5 करोड़ रुपए का कोई काम है जो अगर नया भट्टा लगाया जाए तो उसके लिए सिर्फ भट्टा लगाना नहीं है, भट्टे को इसको मतलब है कि चलाना भी है। उसके लिए उसकी ईंट भी सेल करनी है, उसमें ईंट भी सही नहीं निकलती पहले अगर ना तजर्बेकार लोग हों तो वो नुकसान भी हमें भट्टे वालों को हमें उठाने पड़ रहे हैं। लेकिन आप इसके बावजूद जिग जैग पे चले गए। ज़ाहिर बात है, हमें गवर्नमेंट के जो नुमाइंदे हैं वो फोर्स भी कर रहे हैं और ज़बरदस्ती भी कर रहे हैं, हमारे लोगों पे जुर्माने भी कर रहे हैं और हमारे लोगों पे FIRs भी हुई हैं। लेकिन अब स्मोक का पीरियड है, ज़ाहिर बात है हम भी पाकिस्तानी शहरी हैं, हमें भी ख्याल है पाकिस्तान के, ज़ाहिर बात है जो स्मोक का है उसमें नुकसानात होते हैं बहुत सारे। हमने भी फिलफोर कोशिश की है, ताउन किया है, बिल्कुल हम गवर्नमेंट के साथ ये तो ताउन कर रहे हैं कि हमने 70-80% भट्टे अपने जिग जैग पे 70-80% भट्टे जिग जैग पे मुंतकिल किए हैं। गुज़िश्ता साल हुकूमत ने कहा था जो भट्टे नहीं हैं उनको सील कर दिया जाए। कितने शहर में सील हुए थे और इस बार क्या ये वही सूरत देखने को मिलेगी या आप कह रहे हैं कि इस बार सूरत बेहतर होगी? पूरे आदाद शुमार तो मेरे पास नहीं है, लेकिन क्योंकि इदारे जो हैं वो अपने काम पर लगे हुए हैं, ज़ाहिर उन्होंने अपनी कारकर्दगी आगे दिखानी होती है, तो सील तो बहुत किए हैं, फिर उन्होंने डीसील भी कर दिए हैं ताकि लोग चेंज हो गए ना। अब वो डीसील करेंगे तो लोग चेंज होंगे, अगर वो सील पे खड़े रहेंगे तो किस तरह। उन्होंने मौके की नज़ाकत को देखते हुए फिर डीसील भी कर दिए, जुर्माने कर। ये जो लास्ट टाइम में पहले गुज़िश्ता साल में पाबंदी भी लगी कि 3 महीने के लिए भट्टे बंद कर दें मुकम्मल तौर पर, तो अब जिग जैग के बाद ये सूरत बेहतर होगी? सर ये मेरे ख्याल में ऐसी पाबंदी कोई नहीं लगी मेरे नॉलेज में कि इनको, हाँ ये ज़रूर है, वो कहते हैं या तो इसको चेंज करो या बंद करो, 2 ऑप्शन है कि कानून बन चुका है कि इसको जिग जैग पर ले आओ। फिर जिग जैग के बाद मेरे ख्याल बंद करने का कोई जवाब नहीं है, ना ही किसी ने आज तक फोर्स किया। तो ये जिग जैग से पहले ये पाबंदी, हाँ जिग जैग से पहले ये है कि या तो बंद करें या फिर इसको जिग जैग। जी, आपने सुधार जानी। हम ज़रा आगे भी चलेंगे, आपको ये जो टेक्नोलॉजी है जिग जैग के हवाले से वो भी आपको दिखाने की कोशिश करेंगे कि वो किस तरीके से वर्क कर रही है। उसके साथ साथ आपने जो यूनियन के नुमाइंदगान हमारे साथ मौजूद थे उनकी डिमांड्स भी जानी। वो ये बात कर रहे थे कि हुकूमत जो अपनी पॉलिसी है वो इम्प्लीमेंट तो करना चाहती है और कर भी रही है, लेकिन उस पॉलिसी के साथ साथ जो बाकी चीज़ें हैं जब तक वो नहीं मिलेंगी तब तक इसके जो फ्रूट्स हैं, इसके जो मुकम्मल तौर पर अच्छे नताइज हैं वो बरामद नहीं हो सकते। उसकी रीज़न ये है कि उसकी कास्ट के लिए लोन चाहिए, उसके साथ साथ टेक्नोलॉजी के लिए स्किलफुल लोग चाहिए और जो बिजली के मसाइल हैं वो भी हल करने की डिमांड है। हम मज़ीद बात करेंगे, हमारे साथ रहेगा। मिलते हैं शॉर्ट ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। जिस तरह आज हम बात करें अपने प्रोग्राम में स्मोक के हवाले से और हमने भट्टाजात की सूरत भी आपको दिखाई, इस हवाले से हम ज़रा आपको दिखाते हैं कि किस तरीके से जो मुल्तान में भट्टे हैं वो जिग जैग टेक्नोलॉजी पे काम कर रहे हैं और क्या क्या उनमें तब्दीलियाँ आई हैं। पहले किस तरीके से काम कर रहे थे, अब जो नई तब्दीलियाँ आई हैं तो उसका क्या फ़ायदा हुआ है, इसमें हम बात करेंगे। अच्छा बताइएगा, ये जो भट्टा सामने है तो इसके वजह से अब तक क्या क्या तब्दीलियाँ आई हैं, ज़रा दिखाइएगा हमारे नाज़रीन को। इसमें ये जो ये बिलोर हैं
ये पहले नहीं होते थे जो जी मैनुअल जरा हमारा बिलाल काम। इस साइड पे कैमरा ये जो खींचिएगा। ये चल रहा है तो हमारे तो डबल लगे हैं, उस तरफ भी है इस तरफ भी है, ये एक भी हो तो काम करता है। तो हमने अपनी सहूलत के लिए दो लगाया, अगर खुदा न खास्ता एक में ख़राबी कोई आ जाए तो हमें प्रॉब्लम ना हो। दूसरा इसके लिए लाइट, अब वहाँ हमने पूरा निज़ाम रखा हुआ है, इन्वर्टर लगा हुआ है, जनरेटर लगा हुआ है। अगर लाइट नहीं होती तो फिर हमें जनरेटर को इस्तेमाल करना पड़ता है। तो यही हम इसीलिए गवर्नमेंट को कहते थे कि हमें उसके लिए जो सोलर सिस्टम प्रोवाइड किया जाए ताकि हमें प्रॉब्लम ना हो। तो दूसरा ये है कि ये जो खुडे हैं, ये हमारी जो लाइन थी जो नीचे से आ रही वो पहले डायरेक्ट यहाँ से आकर चिमनी में जाया करती थी। अब ऐसा नहीं है, वो जो हमने आगे शेड रखे हुए, अगर वो कैमरामैन दिखा सके, ये जरा बिलाल सामने आइएगा, थोड़ा सा शेड वो दिखाइएगा। वो सामने जो शेड रखे हुए हमने वो ये अब ये धुआं जो है वो डायरेक्ट नहीं जाता, वो ये यहाँ से नीचे से उठाता है, इसके अंदर डालता है, यहाँ से फिर ये लाइन खींचती है, ये फिर चिमनी में डालती है। तो इसमें ये तो जो पहले ब्लैक धुआं था अब उसमें अब वो इसलिए कमी होती है कि इसकी भराई जो है वो जिगजैग होती है, तो उसमें ज़रा जो ब्लैक उसका कार्बन है वो रुक जाता है। बाकी यहाँ से शिफ्ट होता है तो इसमें थोड़ी सी वो हो जाता है। यही चीज़ें हैं, थोड़ा टेक्निकल है। टेक्निकल है। तो इसमें कोई 60-70% 80% तक जो है वो स्मोक से पाक है। स्मोक से पाक है। अच्छा आप बताइएगा कितने अरसे से आप इस कारोबार से मुंसलिक हैं? 8-10 साल हो गए। 8-10 साल हो गए हैं। जब स्टार्ट किया था तो उसके बाद जिगजैग वाला आ गया, तो क्या मसला हुआ था समझने में? मसले थे, अब कुछ लोग समझ गए हैं। ठीक है। हाँ जी, 4-5 साल से जिगजैग चला रहे हैं। 4-5 साल से। तो इसके हवाले से बताइएगा ये क्या तरीक़ाकार है इसके, ये जो सामने जो भट्टियाँ टाइप, ये यहाँ से ईंधन डाला जाता है, वो लड़का आके दिखाएगा आपको, इसके ज़रिए ये उठाते हैं ऐसे ही। यहाँ पे हम आपको दिखाएंगे ये इस हवाले से, ये जो ईंधन के हवाले से जहाँ पे ईंधन डाला जाता है, ईंधन डाला जाता है और इस तरह से आगे ये पकाई हो रही है, ईंट पकी भी है, आगे कच्ची ईंट जो है ये इस तरह गोल चक्कर होता है इसका। ये इस तरीके से ये सारा कुछ चलता है। और जिगजैग के हवाले से ये भट्ठा, इस पे जिस तरह आपने ये सारा सिस्टम लगाया और उसके साथ जो पहले काम चल रहा था, इसके हवाले से बताइएगा, क्योंकि जो पुराने भट्टे हैं क्या उनकी कैपेसिटी है कि वो जिगजैग को उसमें चल सकें या नहीं? माली वसाइल हैं, अवेयरनेस कम है, तजर्बा नहीं है लोगों के पास। ये जो चीज़ें हैं, लाइट का मामला, ये 3 चीज़ें हमने पहले गवर्नमेंट के आगे रखी थी। लोगों को डीसी के थ्रू अवेयरनेस दे, ट्रेनर मास्टर हम देंगे अगर आपके पास नहीं है, हमारे लोग ट्रेनिंग देंगे, लेकिन कम से कम आप डीसी के थ्रू उनको पाबंद करें, लोगों को बुलाएं, उसका एहतमाम करें। दूसरी बात यह है कि सोलर सिस्टम दें ताकि लोगों को लाइट और भारी बिलों से जो है वो इस्तिस्ना हासिल हो। सोलर सिस्टम मिल जाए तो फिर काफ़ी बेहतर। तीसरी ऑप्शन ये थी कि लोगों के पास माली वसाइल नहीं है, 60-70 लाख रुपए इसके ऊपर मज़ीद खर्च करना, वो लोगों के पास वसाइल नहीं है, उसके लिए आसान शर्त पर कर्ज मांगा था हमने। आसान शर्त पर कर्जे, उसके अलावा माली वसाइल में बगैर सूद के कर्जे, ये सब शामिल है। अच्छा आप बताइएगा, जिस तरीके से पहले भी उन्होंने बताया कि हमारे पास स्किलफुल लोग नहीं थे, ये सारी सूरत भी हमने देखी, ये सारा जिस तरीके से आप लोग चलाने की कोशिश कर रहे हैं, तो मजदूर जो आपके पास लेबर है, लेबर कास्ट में जो मौजूदा सूरत हाल है किस हद तक इजाफा हुआ है, और ये किस हद तक आप लोगों के लिए इसके लिए आपके पास लेबर प्रॉपर मौजूद है? लेबर कास्ट में भी इजाफा हुआ। उसकी वजह ये है कि पहले जो ट्रेनर जो तो थे वो हमारे सादा नॉन जिगजैग भट्टे के थे। अब इनको जब ज़ाहिर बात है ट्रेन करके लाते हैं ना, तो एक भट्टे वाला अगर ट्रेन करके लाया तो उसको दूसरा भट्टे वाला भी कहता है कि मेरे पास आ जाए, कोशिश होती है। उसकी वजह से इसके एक्सपेंस बढ़ते जा रहे हैं। ये एक्सपेंस बढ़ते जा रहे हैं। ये जो पहले वाला था, ये अभी ये जो सामने ये सिस्टम, ये ब्लोअर सिस्टम ही है। ये मतलब है कि ये भट्टे के लिए जिगजैग के लिए ये ज़रूरी है। पहले तो सिर्फ चिमनी हुआ करती थी, उस टाइम ये ब्लोअर नहीं हुआ करते थे नॉन जिगजैग में। वो उनके बारे में आप ज़रा बता रहे थे, वो करीब जाके दिखा सके। उनके बारे में ये है, पहले एक सेंटर में एक मेन लाइन हुआ करती थी, वो सिर्फ चिमनी को लिंक करती थी, जो साइड वाली थी। अब ये जो धुआं है उसको उठा के ये जो ब्लोअर है उसको इस शंट के ज़रिए दूसरी इस मेन लाइन में फेंकता है, जिसके ज़रिए जो उसकी पोल्यूशन है वो कम हो जाती है और ऊपर चिमनी में से वाइट धुआं निकलता है। एक भट्टे पर कितने लोग उसके कारोबार से मुंसलिक होते हैं, कितने ख़ानदान, क्या समझते हैं, कितना वसी ये कारोबार है? वसी कारोबार तो बहुत ज़्यादा अगर देखा जाए तो, क्योंकि जब ईंट फेंकते हैं तो उससे आगे मिस्त्री काम करते हैं, जो मतलब कंस्ट्रक्शन की मुख्तलिफ चीज़ें हैं, सरी है, सीमेंट है, बजरी है, वो भी इसको ईंट को मतलब है ईंट उससे अफेक्ट करती है। अगर ईंट नहीं भेजेंगे तो कोठी कहाँ से बनेगी या प्लाजा कहाँ से बनेगा। उसके अलावा यहाँ पे जो मज़दूर हमारे काम करते हैं, इससे भी काफ़ी सारे मतलब है कि ख़ानदान जो है वो मुस्तफ़ीद होते हैं। और जो जिन लोगों को हमने ये मतलब है कि ये रोज़गार कर रहे हैं, ये लोग पढ़े लिखे नहीं हैं। अभी तो पाकिस्तान के हालात जो आप लोगों के सामने हैं,
اگر یہ بٹھے کی انڈسٹری بیٹھ گئی تو لاکھوں خاندان بے روزگار ہو ماضی جائیں میں گے. کہا جاتا تھا کہ جی بٹھا پہ جو لوگ کام کرنے انہیں معاوضہ نہیں ملتا, باقی جو کام ہے اس سے بنسبت اس میں کتنا معاوضہ بہتر ہے؟ آپ کو محنت بھی کافی زیادہ ہے. ابھی جو آپ کے جو مستری مزدور ہوتے ہیں نا, جو کنسٹرکشن کا کام کرتے ہیں, ان سے جو یہ ہمارا مزدور ہے وہ زیادہ پیسے کماتا ہے. یہ سارا پروپیگنڈا ہوتا ہے. یہ سب پروپیگنڈا ہے کہ پیسے نہیں کماتے یا معاوضہ کم ملتا ہے. ابھی بھی معاوضہ اس ٹائم بھی جو گورنمنٹ کے جو تقاضے ہیں وہ پورے کر کے دیے جا رہے ہیں ہمارے مزدوروں کو. لیکن محنت والا کام ضرور ہے, لیکن اس کے معاوضہ بھی اس کو محنت کے حساب سے اس کو پورا مل رہا ہے. معاوضہ بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ پورا مل رہا ہے. جی ہم نے آپ کو صورتحال دکھائی, اور اس میں ایندھن کے حوالے سے ذرا بتائیے گا کیا کیا مٹیریل یوز ہوتا ہے؟ اس میں ہم کوئلہ صرف یا لکڑی کا جو برادہ ہوتا ہے وہ صفائی کے لیے, اس کے لیے تھوڑا مکس کرتے ہیں تاکہ صفائی صحیح ہو. یہ دو چیزیں ہمارے پاس یہاں استعمال ہوتی ہیں, لکڑی کا برادہ اور کوئلہ, کوئلہ. یہ دو چیزیں. مارکیٹ سے کوئلہ, یہی تو مسائل ہے. مارکیٹ ہمارے یہاں, ہماری گورنمنٹ کی گرفت اتنی کمزور ہے کہ جو کول مائن اونر ہے ان کی اجارہ داری ہے. جس طرح ہمارا پیٹرول اور ڈیزل ہر 15 دن بعد بڑھتا ہے اور کم ہوتا ہے, اسی طرح کم کہاں ہوتا ہے, کم 10 ہوتا ہے, بڑھتا 50 ہے. تو یہ کوئلہ بھی اسی طرح ہے. وہ تھوڑے سے لوگ وہ بیٹھتے ہیں, وہ ریٹ بنا دیتے ہیں. جو لکڑی کا برادہ آپ یوز کرتے ہیں اس کا کتنی پرسنٹیج ہے؟ 50-50 رکھتے ہیں؟ نہیں, یہ بہت کم ہے. یہ 20%, 15%, 20% اس طرح. یہ چلانے کے لیے؟ ہاں یہ چلو, وہ آگے صفائی کے لیے ضرورت پڑتی ہے اس کی, اس کے لیے ذرا, ورنہ اس کی اتنی زیادہ ضرورت نہیں پڑتی. اینٹ کی کاسٹ کیا چل رہی ہے آج کل؟ اگر 1000 اینٹ کی بات کریں, 1000 اینٹ پہ کاسٹ ہماری بہت آ رہی ہے, 10,000 سے ابب ہے. مارکیٹ ریٹ کیا چل رہا ہے؟ مارکیٹ ریٹ بھی اسی 11 کے قریب ہے. 11 کے قریب. اور ایک فل ٹرالی؟ ٹرالی اس وقت 37-38 ہزار ملتان شہر میں, کیونکہ اس کو 5,000 روپے کیریج ہے, تو وہ جہاں فاصلہ ہوتا ہے اس کے حساب سے. ایک ٹرالی میں کتنے؟ 3,000 ہمارے یہاں 3,000 اینٹ ہیں, باقی شہروں میں زیادہ بھی. اس کے حوالے سے جو کہتے ہیں کہ پکی اینٹ ہے مٹیریل کے حوالے سے, تو اس حوالے سے مکمل طور پر آپ لوگوں کی ورکنگ ہوتی ہے تاکہ کوئی شکایت نہ آئے یہ وہ؟ نہیں, وہ تو بالکل ہم کوالٹی کو بھی دیکھتے ہیں, کوانٹٹی کو بھی دیکھتے ہیں, اور ہماری ذمہ داری ہوتی ہے کہ کسٹمر کو ہم چیز دیتے ہیں تو اس کی ذمہ داری کے ساتھ دیتے ہیں تاکہ کسٹمر مطمئن ہوتا ہے تو لیتا ہے. لاسٹ میں یہ بتائیے, اسموک کا پھر سیزن شروع ہو گیا, آپ لوگ کتنا تعاون کریں اور مزید کتنا تعاون کریں؟ سارا کچھ ہم ہی کر رہے ہیں, باقی تو ہمارے ادارے اور گورنمنٹ تو کچھ کر ہی نہیں رہی, سارا کچھ تو ہم نے کیا. ایسے ہی ہے؟ جی بالکل ظاہری بات ہے. ہم نے 70-80% بٹھے زگ زیگ پہ ٹیکنالوجی پہ منتقل کر دی ہیں, اور جو 10-15% ہے وہ بھی بٹھے بند پڑے ہوئے ہیں. مطلب ہے کہ بٹھے چل نہیں رہے. ابھی تو سموگ ابھی شروع ہو رہا ہے, لیکن اس میں ہمارا حصہ جو ہے وہ آپ کو پہلے بھی بتایا کہ کم ہے ہمارے لحاظ سے, لیکن فیکٹریوں کا ہے, ٹرانسپورٹ کا حصہ ہے, لیکن سختی صرف بٹھے والوں پہ زیادہ کی. کہہ رہے ہیں کہ اس حوالے سے جو بٹھا مالکان ہیں وہ تو تعاون کرنے کی پوری کوشش کر رہے ہیں, اور اس حوالے سے جو صورتحال ہے وہ بھی جو بٹھوں کے حوالے سے وہ بہتر ہونا شروع ہے. وہ انتظامیہ سے یہ ڈیمانڈ کریں کہ باقی جو انڈیکیٹرز ہیں ان پر بھی عمل درآمد کریں, جس طرح سے فیکٹریز ہیں اور باقی چیزیں ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ بٹھوں کو اگر مستقبل میں مکمل طور پر زگ زیگ پہ چلوانا ہے تو حکومت کو بھی اس حوالے سے کوئی پیکج کا اعلان کرنا ہوگا. سولر سسٹم کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ سستے قرضوں اور اس کے ساتھ جو بلا سود قرضے ہیں وہ شامل ہوں, اور جو ٹیکنالوجی سے متعارف کرانے کے لیے جو اس حوالے سے ٹریننگ ہے وہ اگر سیمینارز منعقد ہو جائیں تو یہ جو معاملہ ہے وہ کافی حد تک حل بھی ہو سکتا ہے اور مینج بھی ہو سکتا ہے. ہم مزید بات کریں گے, ہمارے ساتھ رہے گا, ملتے ہیں شارٹ بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. جس طرح ہم نے آپ کو سموگ کے حوالے سے جو بٹھوں کی صورتحال تھی اس سے آگاہ کیا, سموگ سے انسانی صحت کس حد تک متاثر ہوتی ہے, کیونکہ جب بھی ہم دیکھتے ہیں, گزشتہ سال بھی ہم نے دیکھا, اس سے پہلے بھی دیکھا, اور موجودہ صورتحال میں بھی ہمیں سموگ کے جو اثرات ہیں وہ دکھنا شروع ہو گئے ہیں. تو آج ہم اس حوالے سے بات کریں گے کہ سموگ کس طریقے سے انسانی جسم کو متاثر کرتی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ اس سے بچا کیسے جا سکتا ہے, اس کی تدابیر کیا ہے, ڈائٹ پلان کیا رکھنا چاہیے, کیونکہ یہ پورا سیزن چلتا ہے, 1.5 سے 2 مہینے کا ٹائم پیریڈ ہوتا ہے, جس میں صبح کے اوقات میں, شام کے اوقات میں ہمیں جو موسم ہے کافی گرد آلود دکھائی دیتا ہے. اس پہ ہم بات کرنے کے لیے پہنچے, ہمارے ساتھ موجود ہیں جنرل فزیشین ہیں ڈاکٹر منیر حسین شاطر. ہم ان سے بات کریں گے کہ وہ اس کے حوالے میں کیا بتاتے ہیں. ڈاکٹر صاحب, سموگ کے حوالے سے پہلے بتائیے گا کہ سموگ کیا ہے, کتنی خطرناک ہے, اور کیسے انسانی جسم کو متاثر کرتی ہے؟ جی بیسیکلی سب سے پہلے ہم دیکھیں کہ اسموگ ہے کیا. اسموگ بیسیکلی 2 چیزوں کا کمبینیشن ہے, ایک اسموگ اور ایک فاگ. فاگ ہم دیکھتے ہیں سردیوں میں کہ اکثر فاگ ہوتی ہے, لیکن وہ ایک ہیلدی چیز ہوتی ہے. لیکن اسموگ جو ہے یہ 2 چیزوں کا مکسچر ہے
کسی زمانے میں لندن میں اس طرح کی بہت سارا مسائل تھے 90s میں. تو اب جو اس کی کمپوزیشن اگر ہم آئیں تو بیسیکلی نائٹروجن آکسائڈ, کاربن مونو آکسائڈ, اور سب سے زیادہ جو اس کا بڑا کمپوننٹ ہے وہ اوزون ہے. جو ایٹماسفیئر میں جو اوزون ہے وہ اس میں سب سے زیادہ شامل ہے, جس کو O3 بھی ہم کہتے ہیں. تو ان ساروں کو کمبینیشن جب ہوتا ہے تو ایک ایسی چیز بنتی ہے جسے ہم اسموک کہتے ہیں, جو انسانی صحت کے لیے بہت خطرناک ہے. کہ یہ غیر صحت مند فضا بن جاتی ہے پوری. جی بالکل بالکل. اس میں کچھ وولیٹائل چیزیں آتی ہیں, کچھ سلفر ڈائی آکسائڈ آ جاتی ہے, کچھ اور اس طرح کی زہریلی گیسز آ جاتی ہیں, اور جب یہ سارا کمبینیشن بنتا ہے تو اس کو ہم اسموک کہتے ہیں. تو اس کے جو اب اس کے مسائل بہت زیادہ ہیں. ایک ایسی چیز جو انسانی صحت کے لیے خطرناک ہے, سانس کے لیے خطرناک ہے. جب اس میں ہم سانس لیتے ہیں تو ڈائریکٹ ہمارے پھیپھڑے متاثر ہوتے ہیں, اور جب پھیپھڑے ایک بیسیکلی اگر آپ دیکھیں نا, اگر جسم کا ایک کوئی عضو متاثر ہوتا ہے اس کا ایفیکٹ سارے جسم پہ ہوتا ہے. اگر لنگز متاثر ہوں گے, آکسیجن سپلائی بلڈ کو صحیح نہیں جائے گی, ہارٹ کو صحیح نہیں جائے گی, ہارٹ میں متاثر ہوگا, ساری سرکولیشن متاثر ہوگی, بہت سے مسائل پیدا ہوں گے. ایک تو ہمارے جو یہ اس طرح کے مسائل پیدا ہو جائیں, دوسرا سائیکولوجیکل فیکٹرز اور اس کے علاوہ زیادہ ہیں. لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے, لوگ جب نکلتے ہیں انہیں نظر کچھ نہیں آ رہا ہوتا. اسکول تک بند کر دی جاتے ہیں. جی اسکول, جی بالکل. اور اب مسئلہ یہ ہے کہ اس کو اب کیسے روکا جائے. اب ایک تو ہم دیکھیں نا, ہماری انڈسٹری ہے, اس پہ کوئی اتنا بہت زیادہ چیک نہیں ہے کہ چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے. دوسرا یہ جو گاڑیوں کا دھواں ہے, دوسرا اس طرح کے دوسرے مسائل ہیں. اور سب سے بڑا مسئلہ جو آج کل ہم دیکھ رہے ہیں, جو فصلوں کو جو لوگ آگ لگاتے ہیں, وہ بھی ایک مین فیکٹر, وہ بھی ایک مین ہے. اور گزشتہ سال آپ نے کیا صورتحال دیکھی, کس حد تک مریضوں کی ریشو میں اضافہ دیکھنے کو ملا, اور کس حد تک جو عام آدمی تھا, وہ جو صحت مند تھا, وہ اس سے متاثر ہوتا دکھائی دیا, کیا صورتحال دی؟ اس میں سب لوگ متاثر ہوتے ہیں. آپ دیکھیں نا, اگر میرے جیسا آدمی جس کو فرض کیا ملتان سے باہر نکلنا پڑتا ہے, لاہور جانا پڑتا ہے, اسلام آباد, اگر بائی روڈ مجھے جانا پڑتا ہے, تو پتہ لگتا ہے کہ اسموک کی وجہ سے فلاں روڈ بھی بند ہے اور فلاں روڈ بھی بند ہے. تو ایک تو میں بھی متاثر ہو گیا. دوسرا جو باہر نکلنے والے لوگ ہیں, خاص طور پہ موٹر سائیکل پہ جو جا رہے ہوتے ہیں, ان کے لیے بہت زیادہ خطرہ ہے. دیکھتے ہیں کہ اس موسم میں بچوں کو بھی لوگوں نے آگے موسٹلی بٹھایا ہوتا ہے, کہتے ہیں گرمی کم ہو گئی ہے تو بچے فرنٹ میں بیٹھے. ہمارے ملک میں اب دیکھیں نا, پڑھے لکھے لوگ جاہل ہیں. اب دیکھیں موٹر سائیکل پہ بچے کو سب سے آگے بٹھایا ہوا ہے, سب سے زیادہ وہ متاثر ہو رہا ہے. اس کو ماسک نہیں پہنایا ہوا, یا اس کو دوسرا دیکھیں نا, آپ پٹرول جب ڈلوانے جاتے ہیں, وہ ٹینکی میں پٹرول ڈال رہا ہے, بچہ آگے بیٹھا ہے, اس کے سارے فیومز بچہ لے رہا ہے. تو اپنی نئی نسل جو ہے اس کو ہم خراب کر رہے ہیں, اس کی ذہنی جو صلاحیتیں ہیں ان کو کم کر رہے ہیں. تو یہ ان ساری چیزوں کو اگر دیکھیں نا, اس میں لوگ کہتے ہیں کہ گورنمنٹ کو چاہیے, گورنمنٹ سے زیادہ ہمیں چاہیے کہ ہم اس سے کس طرح ہم اس پہ احتیاط کر سکتے ہیں, کیونکہ ہر کام گورنمنٹ کا نہیں ہوتا. ہم لوگوں کے اپنے مسائل ہیں. ہم جو کوڑا کرکٹ اکٹھا کر کے جلا دیتے ہیں, وہ بھی ایک پرابلم ہے, وہ اچھا بڑا پرابلم ہے. بچوں کی امیونٹی کس حد تک ہوتی ہے اس کو فیس کرنے کے لیے, اور پہلے سمٹمز کیا ظاہر ہوتے ہیں, کیا نزلہ, کیا کھانسی, گلا خراب ہونا, یہ سمٹمز ہیں, یہ بخار وغیرہ؟ جی سب سے پہلے نا, اس میں کیونکہ سانس کے مسائل سب سے زیادہ ہوتے ہیں. ایک چیز ہم جب انہیل کر رہے ہیں, ایک ڈینجرس گیسز انہیل کر رہے ہیں, سب سے زیادہ ہمارے لنگز متاثر ہوتے ہیں. اور لنگز جیسے متاثر ہوتے ہیں, آکسیجن جو سیچوریشن کم ہوتی ہے دماغ کی, کیونکہ پھیپھڑے نے خون کو صاف کرنا ہے, اس میں آکسیجن اس میں ڈالنی ہے, اس میں پھر سارے آپ کے جو باڈی ہے اس کو سپلائی کرنی ہے. دماغ خاص طور پہ اس کو تو بہت زیادہ آکسیجن چاہیے. تو جیسے وہ دماغ کو آکسیجن کم ملے گی, اس کی صلاحیتیں کم ہو جائیں گی, اس کی سوچنے سمجھنے کی صلاحیتیں کم ہو جائیں گی, اور آہستہ آہستہ باقی جو آرگنز ہیں وہ متاثر ہونے سے ہو جائیں گے. جی سائیکولوجیکل فیکٹر اس میں آ جائے گا. دمے کے مریض ہیں, جو پھیپھڑوں کے مریض ہیں, جو کہ آلریڈی اس سے متاثر ہیں, اور وہ اوپر سے اسموگ آ گئی ہے, اسموگ کا سیزن آ گیا, انہوں نے کیا احتیاط کرنی ہے, وہ کہاں رہیں, کیونکہ انہوں نے جاب بھی کرنی ہے, کام پہ جانا ہے, گھر سے باہر بھی جانا ہے, وہ کیا احتیاط کریں, وہ کتنے متاثر ہوتے ہیں؟ جی مسئلہ یہ ہے کہ چھوٹے بچے ہوں, بڑے بچے ہوں, بوڑھے ہوں, اور اس کے علاوہ باقی جو ہیں جو دمے کے مریض ہوں, یا اس کے علاوہ پھیپھڑوں کے کچھ ان کو اگر بیماری ہے, وہ سب سے زیادہ متاثر ہوتے ہیں. اور دوسرا جو امیونو کمپرومائزڈ ہیں, جن میں امیونٹی کم ہے, جو خوراک صحیح طرح نہیں لے سکتے. ویسے دیکھیں نا ہمارے ملک کے بچے مطلب کم از کم 90% 95% ایسے ہوں گے جن کو پورے وائٹامن نہیں ملتے, جن کو پوری ڈائٹ نہیں ملتی. تو اس کی وجہ سے پھر وہ ان کی امیونٹی کم ہوتی ہے, اور پھر اوپر سے یہ اسموگ کی وجہ سے ان کے پھیپھڑے متاثر ہوتے ہیں,
ان کا دماغ متاثر ہوتا ہے، اور یہ ساری چیزیں مل کے ایک سائیکولوجیکل فیکٹر اس بن میں جاتا ہے۔ احتیاط کیا کرنی ہے؟ کیونکہ اب یہ تو آ رہی ہے، اب ایک تو ہے کہ ہم نے جلانا کچھ نہیں ہے، وہ بھی میں نے اپنے اینڈ پہ کر لیا، لیکن اوور آل ہم دیکھا کہ ہم سایہ ملک سے سموگ کی صورتحال ہمارے یہاں بن گئی۔ اب ہم نے یہ صورتحال موجود ہے ہمارے سامنے، اب اس میں بچنا کیسے ہے، اپنا خیال کیسے کرنا ہے؟ اس کو سب سے زیادہ ہم نے بچنا ہے کہ اس میں ہم نے جو سب سے تھوڑی قیمت میں جو ساری چیز ہو سکتی ہے وہ ماسک ہے۔ تو لیکن ماسک بھی اگر سنگل لیئر والا ماسک ہے وہ اتنا افیکٹ نہیں کرے گا، ماسک ڈبل لیئر والا ہونا چاہیے جو کم از کم اس طرح کی چیزوں کو روک سکے۔ اگرچہ ماسک بھی اتنا فل افیکٹو نہیں ہے اس میں، کیونکہ ظاہر ہے وہ سانس تو لے رہا ہے نا آدمی، تو سانس میں جو آکسیجن کے ساتھ اور چیزیں بھی آ جاتی ہے، اس کے بعد جب گھر میں وہی کپڑے پہن کے استعمال کریں تو وہ بھی آپ کو فیل ہوتا ہے۔ بیسیکلی دیکھنا جو یہ انوائرمنٹل پولوشن ہے، تو انڈسٹری کی پولوشن ہے، باقی چیزوں کی ہے، جس کی وجہ سے یہ ہماری ساری چیزیں متاثر ہو رہی ہیں۔ اب اس کی میں مثال ایسے دیتا ہوں کہ جیسے ہماری کھاد فیکٹری ہوتی تھی، اب بھی ہے ظاہر ہے، پہلے جب اس پہ چیک اینڈ بیلنس نہیں تھا تو ایک سروے ہوا تھا جس میں انہوں نے دیکھا تھا کہ اس کے فیومز اتنے خطرناک تھے کہ اس علاقے کے لوگوں کے ڈی این اے تک چینج ہونا شروع ہو گئے تھے۔ تو اس کے بعد پھر شاید گورنمنٹ نے کوئی ایکشن لیا، یا جو چلا رہے ہیں انہوں نے خود ہی ایکشن لیا کہ انہوں نے اس کو پھر بہتر کیا۔ تو دیکھیں یہاں تک مسائل ہیں کہ ہماری اگلی نسل ہی چینج ہونا شروع ہو جائے، اس کی مینٹل کیپیبلٹیز چینج ہونا شروع ہو جائیں، اس کے باقی صحت چینج ہونا شروع ہو جائے۔ اگر سموگ کے موسم میں، سموگ کے ٹائم اگر ہم باہر جاتے ہیں واپس آئیں تو کپڑے چینج کر لیں فوری، بالوں کو صاف کریں، یہ چیزیں لازمی؟ بالکل، اگر تو سب سے بہتر یہ ہے کہ آپ آ کے نہائیں، کپڑے چینج کر لیں، ٹھیک ہے، تو وہ سب سے بہتر ہے۔ اگر آپ کھانا بھی کھائیں۔ اچھا، دوسری بات ہے کہ پانی آپ زیادہ پئیں۔ اچھا، پانی کا استعمال زیادہ سے زیادہ پانی کا استعمال زیادہ کریں تاکہ کچھ پولوشن آپ کی وہ اس کی وجہ سے بھی مطلب ختم ہونی شروع ہو۔ ڈائٹ میں کیا؟ اور ڈائٹ میں آپ جو نیوٹریشیس ایسی ہو جس میں آپ کے پورے نیوٹریشن پوری ہو، وائٹامنس پورے ہوں، اس کی کاربوہائیڈریٹس، پروٹینز، یہ ساری چیزیں پوری ہیں۔ بیسیکلی لوگوں کو معلوم نہیں ہوتا کہ کاربوہائیڈریٹس کس چیزوں میں ہے، نیوٹریشن کن چیزوں میں ہے، اگر ہم سادہ الفاظ میں بتا سکیں کون کون سی خوراکیں آپ نے؟ بیسیکلی فروٹس کا استعمال ہے۔ جی بیسیکلی جو کاربوہائیڈریٹس ہیں نا وہ سمجھیں چینی آپ اسے کہہ سکتے ہیں، اس میں روٹی آ جاتی ہے، اس میں چاول آ جاتے ہیں، اس میں چینی آ جاتی ہے، اس طرح کے پروڈکٹس کاربوہائیڈریٹس ہیں۔ دوسرا جو ہے جو امیونٹی کو بہتر کرتی ہے جو چیز، وہ پروٹین ہے۔ ٹھیک ہے، اس میں پروٹین گوشت میں آ جاتی ہے، دالوں میں لو کوالٹی پروٹین ہے، بے شک ہے لو کوالٹی پروٹین، انڈوں میں پروٹین ہے، دودھ میں پروٹین ہے جس کو کیزین کہتے ہیں، تو یہ پروٹینز آ گئی۔ باقی فیٹس ہیں وہ آپ کو پتہ ہے، جیسے چکنائی ہو گئی، مکھن، تیل، اس طرح کی چیزیں، وہ چکنائی آ جاتی ہیں جس سے آپ موٹاپے کی طرف جاتے ہیں۔ اس کی پہلی سمٹم کیا ہوتی ہے کہ فرض کیا میں خود اپنی بات کر لوں، یہ چیز ہم آؤٹ ڈور شو کر رہے ہوتے ہیں، ہماری پوری ٹیم باہر ہوتی ہے، ہم تو واپس پہلی سمٹم کیا ہوگی کہ ہم فیل ہو کہ ہم سموگ سے متاثر ہونے لگے؟ سب سے پہلی سمٹم یہ ہے کہ آپ ذہنی طور پہ اپنے آپ کو تھوڑا سا کنفیوز فیل کریں گے، الجھن سی یا کنفیوژن سی آپ محسوس کر رہے ہیں۔ اس کا مقصد یہ ہے کہ آپ کو آکسیجن کم ملی ہے، اور جو آپ کی جو گیسز ہیں، جو اوزون کی، جو نائٹروجن ڈائی آکسائڈ ہو گیا یا اس طرح کی کاربن مونو آکسائڈ ہو گیا، اس کا افیکٹ ہو رہا ہے کہ آپ ہلکا ہلکا اپنے آپ کو کنفیوز فیل کر رہے ہیں، معمولی سا کسی کے چکر بھی آ سکتا ہے۔ اور اگر مسلسل آپ کنٹینیوس آپ کا ایکسپوئر اس میں ہے تو پھر ظاہر ہے کہ اس کا ایفیکٹ لمبا ہونا شروع ہو جاتا ہے، کافی عرصہ رہتا ہے۔ جی ہاسپٹلائزیشن بھی اس کے لیے ہو سکتی ہے۔ تو اسٹارٹ میں اگر یہ فیل ہو تو کیا پہلا کام کیا کر لینا تاکہ مزید اس سے بچا جا سکے؟ کوئی ڈائٹ بہتر کر لیں یا؟ سب سے پہلے تو آپ اپنی ہائیڈریشن بہتر کریں، پانی زیادہ پئیں۔ ہاں جی، پانی زیادہ پئیں۔ اس کے بعد امیونٹی بہتر کرنے کے لیے پروٹین زیادہ لیں۔ اس کے بعد باہر نکلیں تو ماسک لگائیں، کوشش کریں باہر جہاں زیادہ اسموگ ہو نہ نکلیں، اور خاص طور پہ بچوں کو پھر باہر نہ نکالیں جب اسموگ کا موسم ہو، جو آپ دیکھیں بزرگ افراد کو اور دمے کے مریضوں کو، جی بالکل، امیونو کمپرومائز جو پاپولیشن ساری ہے، ان کو آپ کوشش کریں کہ وہ اس طرح کے موسم میں باہر نہ نکلیں۔ اچھا، بہت شکریہ، آپ نے ہمیں تفصیل بتایا۔ ناظرین، آپ نے گفتگو جانے، ہم نے کوشش کی کہ اس حوالے سے جان سکیں کہ اسموگ کس طریقے سے انسانی صحت کو، انسانی جسم کو متاثر کرتی ہے اور اس کے کس حد تک اثرات سامنے آتے ہیں۔ اس پہ احتیاط کے حوالے سے بھی ہم نے بات کی، اور اس کے حوالے سے ڈائٹ کے حوالے سے بات کی کہ ہم نے کس طریقے سے جو اسموگ کے دنوں میں اپنی ڈائٹ کا خیال کرنا ہے، ہم نے ماسک کا استعمال کرنا ہے، بچوں کو
اور بزرگوں کو اسپیشلی ان کا زیادہ خیال کرنا ہے. خود اپنا جب ہم نے خود بھی باہر جانا ہے تو ہم نے ماسک کا استعمال کرنا ہے. جب باہر سے آئیں تو لازمی اپنے چہرے کو بھی صاف کر لیں, ہاتھوں کو بھی صاف کر لیں, اپنے بالوں کو بھی صاف کریں, کوشش کریں نہا لیں اور کپڑے چینج کر لیں تاکہ آپ اسموک کے جو اثرات ہیں ان سے محفوظ رہ سکیں. ہم مزید بھی بات کریں گے اور کوشش کریں گے کہ محکمہ ماحولیات کے پاس بھی جائیں کہ وہ اب جو اثرات کے جو بنیادی ریزن ہیں اس پہ کس حد تک کنٹرول کرنے کے لیے کام کر رہا ہے, کیونکہ ڈاکٹر جو ہیں وہ لوگوں کو احتیاط بتا سکتے ہیں. جو مارکیٹ میں ہم لوگوں سے بات کرتے ہیں وہ بتاتے ہیں کہ ہم کوشش کر رہے ہیں, لیکن اب جو اسموک پہ قابو پانا ہے وہ محکمہ ماحولیات کا کام ہے. انہوں نے پالیسی مینٹین کرنی ہے, پالیسی مرتب کرنی ہے, اس پہ امپلیمنٹ کرانا ہے. وہ کیا ورک کر رہے ہیں اس پہ ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہے گا, ملتے ہیں شارٹ بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. جس طرح آج ہم نے آپ کو اپنے پروگرام میں اسموک کے حوالے سے جو صورتحال ہے اس سے آگاہ کیا, ہم بٹھوں پہ بھی گئے, زگ زیگ ٹیکنالوجی کے حوالے سے بھی بتایا, ڈاکٹرز کے پاس بھی گئے اور ان سے یہ بھی جاننے کی کوشش کی کہ ہم نے احتیاط کیا کرنی ہے اور اپنا خیال کیسے کرنا ہے. اب اسموک کی جو روک تھام ہے اس کے حوالے سے اس کی جو شرح ہے, اس کی جو کوانٹٹی میں اضافہ ہو رہا ہے. محکمہ ماحولیات اس حوالے سے ملتان میں ورکنگ کر رہا ہے. محکمہ ماحولیات نے اب تک اس حوالے سے جو چیزیں اسموک کا سبب بن رہی ہیں, جو ایس او پیز ہیں, ان پر عمل درآمد کرنے کے حوالے سے کیا ورکنگ کی ہے, اس پہ ہم بات کریں گے. اس پہ بات کریں گے ہمارے سب موجود ہیں ڈپٹی ڈائریکٹر محکمہ ماحولیات ملتان علی عمران صاحب سے. ان سے بات کریں گے کہ وہ کیا کہتے ہیں. سر بتائیے گا, اسموک ہم ہر سال کی طرح دیکھتے ہیں کہ اس کی شرح میں, اس کی کوانٹٹی میں اضافہ دیکھنے کو ملتا ہے. آج اب بھی شام کے وقت, اسپیشلی صبح کے وقت اب آثار دکھنے شروع ہو گئے اور محسوس بھی ہونا شروع ہو گئی کہ اسموک اب آنا شروع ہو گئی ہے. اس کی جو ریزن ہیں اس کے حوالے سے کیا ورکنگ ہو رہی ہے, محکمہ ماحولیات نے اب تک ملتان میں کیا کام کیے ہیں؟ السلام علیکم. میں سب سے پہلے تو یہ بتاتا چلوں کہ جب آپ صبح کے وقت ہے تو ہمیں سب سے پہلے تو یہ ڈفرینشیٹ کرنا پڑے گا اور یہ کہ اسموگ میں اور فوگ میں فرق کیا ہے. صبح صبح جو عمومی طور پہ نظر آتی ہے اور ویزیبلٹی اتنی کلیئر ہے تو اس وقت انڈسٹری بھی اور بھٹے بھی تمام کے تمام اور گاڑیوں کی بھی جو ہے وہ جو آمد و رفت ہے وہ بہت کم ہوتی ہے. تو وہ فوگ ہوتی ہے. جیسے جیسے دن ہوتا ہے آگے چلتا ہے, دن کا ٹائمنگ بڑھتی ہے, آگے 12 بجے ٹمپریچر بڑھتا ہے, ساتھ ساتھ جیسے سورج نکلتا ہے تو فیوجیٹیو ڈسٹ ہیں اور دوسرے پارٹیکولیٹ میٹرز ہیں, ایمیشنز ہیں, وہ اس میں ایڈ ہوتے ہیں تو پھر وہ اسموگ بنتی ہے. اس کی وجہ سے وہ جو ہے آج کل جو ہے ہمارا 150 اور اس کی رینج میں, لیکن بہت زیادہ جب بھی ہم انڈیکس دیکھتے ہیں ملتان پہلے نمبر پہ آ رہا ہوتا ہے یا دوسرے تیسرے پہ, تو یہ کیا ریزن ہے؟ اور دوسرے اس کی بڑی وجوہات یہ ہیں, ہمارے پاس کوئی بھی ایسا پوائنٹر جو ہے ایئر مانیٹرنگ سسٹم یہاں نصب نہیں ہے جو کیلیبریٹڈ ہے. دوسرا یہ جو ریڈنگز آ رہی ہیں 460 61 اور اس سے نہیں, اس پہ میں بلیو نہیں کرتا کیونکہ ہم انشاءاللہ جلدی جو ہے ایئر مانیٹرنگ سسٹم نصب کرنے جا رہے ہیں اور یہ ہم اسٹیڈیم کے قریب بھی ایک سجیشن ہے جو آج ہی ہمارا ڈسکس ہوا ہے. جیگا کمپنی کی تعاون سے بھی تو پروجیکٹ چل رہا تھا. جی لیکن ہمارا جو ڈپارٹمنٹ کا ہے وہ خود پرووائڈ کر رہا ہے اور ورلڈ بینک کی طرف سے جو ہے وہ ہم نے ایئر مانیٹرنگ سسٹمز یہاں پر لگانے ہیں. تو ہمارا ہے کہ BZU میں لگائیں اور اسی طرح جو دو اور جگہ ہم نے سجیسٹ کی ہوئی ہیں اور دیکھی ہوئی ہیں وہاں لگائیں تاکہ صحیح پتہ چلے کہ ہمارا ایئر کوالٹی انڈیکس کتنا ہے. باقی شہروں میں بھی تعینات رہے ہیں, کیا سمجھتے ہیں ملتان بنسبت جو باقی انڈسٹری والے شہر جس طرح سیالکوٹ ہے, لاہور ہے, فیصل آباد ہے, اس کی نسبت ملتان کس حد تک اسموگ سے متاثر ہے؟ یا جو ریزن ہیں کیا وہ ملتان میں کافی زیادہ ہیں یا باقی شہروں میں؟ دیکھیں جہاں تک اسموگ ہے, اسموگ جو ہے 2 قسم کی ہوتی ہے, ایک لنڈن اسموگ ہے اور ایک لاس اینجلس اسموگ ہے. ہمارے یہاں جو ہے کول برننگ نہیں ہو رہی جو لنڈن اسموگ کا ہے. ہمارا ہے نائٹرس اسموگ جو لاس اینجلس وہ ہوتی ہے گاڑیوں کی وجہ سے. ڈے بائی ڈے ٹریفک جیسے جیسے بڑھے گی, جیسے جیسے گاڑیوں میں اضافہ ہوگا تو اسموگ میں اضافہ ہوگا. اس کے لیے یا تو زیادہ بہتر یہی ہے کہ ہم کسی طور پہ بھی الٹرنیٹ ڈیز پہ گاڑیز کو لے کے آئیں, یا ہم جتنی بھی ہاں ان کے سنکس ہونے چاہیے.
डेफिनेटली जिस वक्त हवाएं चलती हैं और वहाँ से हवाएं दाखिल होती हैं और स्टबल बर्निंग हो रही हो, तो फिर हमारे पास ये चूँकि जो फिनोमिना है ये ग्लोबल है, तो फिर ये इधर जो है वो ट्रैवल करता है और स्मोक का बायस बनता है। भट्टाजात वाले कहते हैं कि महकमा मौलियात और बाकी इदारों का बस हम पे चलता है क्योंकि हम ओपन बैठे हैं, जो भी देखता है वो धुआं चल रहा है तो फौरी हमारे पे आता है, रेट भी होता है, जुर्माने भी होते हैं, डिमोलिश भी किए जाते हैं, लेकिन जो फैक्ट्रीज़ हैं और बाकी उनको नहीं चेक किया जाता। तो इस हवाले से अब तक क्या आप लोगों के पास क्या परफॉर्मेंस है, कितनी जो फैक्ट्रीज़ हैं उनको इस हवाले से उनकी चिमनियों को बेहतर बनाया गया है, उस हवाले से जो उनकी हाइट है उसके हवाले से इम्प्लीमेंट किया गया है, क्या क्या वर्किंग की गई है? हमारी 200 से ज़्यादा यूनिट्स जो हैं, जिसमें छोटे बड़े यूनिट्स हैं, उसमें तकरीबन हमारे 70-80 के करीब जो है वो हम एमिशन कंट्रोल सिस्टम जो मेजर इंडस्ट्री है उसमें लगवा चुके हैं। और इसके अलावा भी हमने इस सीज़न में जो है 102 नोटिस इशू किए हैं और सबसे ज़्यादा जो पायरो प्लांट्स हैं और पोल्यूशन का बाइस बनते हैं उनको हमने डिसफंक्शनल कर दिया और किसी हद तक जो है उसे पार्शली तौर पे हमने डिमोलिश करके उनकी मोटर्स उतारी। क्या अभी ताउन रहता है आपके साथ या महकमा मौलियात खुद इस वजह से कार्रवाई करता है? हमारे साथ डेफिनेटली जो एडमिनिस्ट्रेशन है डिस्ट्रिक्ट एडमिन उसका भी और पुलिस डिपार्टमेंट भी इसमें हमारा साथ देता है। इसके अलावा जो इंडस्ट्रियल जो स्टेट है उसकी मैनेजमेंट भी हमसे ताउन करती है। और जो एसओपीज़ हैं, क्योंकि अब जैसे ही हम स्मोक में सबको हुकूमत को भी याद आ जाता है और बाकी इदारों को भी और महकमा मौलियात पे इकट्ठा बोझ भी आ जाता है कि इन दिनों में वर्किंग ज़्यादा फास्ट करनी पड़ जाती है आप लोगों को। और क्या समझते हैं जो एसओपीज़ हैं उन पर इम्प्लीमेंट कराने के हवाले से कहाँ पे प्रॉब्लम आता है, कहाँ रुकावट आती है? क्योंकि हम देखते हैं कि हर बार जो सूरत हाल है उससे मज़ीद मुश्किल नज़र आती है और हर बार कंपेन भी उससे ज़्यादा फास्ट दिखाई देती है, लेकिन उसका कोई हासिल उसूल जो इनका वो नज़र नहीं आता आउटपुट। क्या समझते कहाँ फ्लॉज रह जाते हैं? देखिए, जब तक कंसिस्टेंटली और कंटिन्यूस ऑपरेशंस नहीं जारी रहते तो उसकी वजह से ये थोड़ा सा तातुल पैदा होता है और इसके जो इम्पैक्ट्स आने चाहिए शायद उसमें कमी आ जाती है। लेकिन महकमा माहौलियात की मुकम्मल कमिटमेंट है। इस दफ़ा पूरा साल हमने कैंपेन की हैं। लाहौर में स्पेशली हम रहे हैं तो लाहौर में भी मैंने बहुत वर्क किया और बहुत सारी ऐसी फैक्ट्रीज़ को डिमोलिश भी किया वहाँ पर जो पॉल्यूशन का और स्मोक का बाइस बनती थी। तो इंशाल्लाह ताला आइंदा आपका सामने होता है क्योंकि लोग कहते हैं कि हमारा रोज़गार वाबस्ता है और महकमे माहौलियात, कभी कॉरपोरेशन, कभी ज़िला कौंसल, कभी बाकी इदारे, तो इसमें कितनी मज़ाहमत का सामना होता है? देखिए, जब आप किसी भी नई टेक्नोलॉजी और जो एनवायरनमेंट फ्रेंडली टेक्नोलॉजी है उसको नहीं अडॉप्ट करेंगे तो डेफिनेटली आपको जो है वो ऑपरेशन कानूनी कार्रवाई करेगी और करनी पड़ेगी और उसके दौरान जो है मुज़ाहमत और इस किस्म की जो है चीज़ों का सामना करना पड़ता है और उसको डेफिनेटली गवर्नमेंट जो है अपने तरीके से और लाइन ऑफ एक्शन और जो हमारा अपना कोर्स होता है एक्शन ऑफ कोर्स उसके तहत हम एज़ पर लॉ उसको कवर करते हैं। ठीक, जो ट्रैफिक के हवाले से आपने बात की कि मुल्तान में ट्रैफिक के हवाले से भी काफ़ी मामलात हैं और जब दिन चढ़ता है तो उस वक्त ये सारी चीज़ें होना शुरू होती हैं और शाम के वक्त तक एक स्मोक का पूरा माहौल बन जाता है। ट्रैफिक, इसके लिए कितने चालान किए गए हैं और इसके लिए अवेयरनेस पे कितना काम किया जा रहा है? अवेयरनेस जहाँ तक है हम जो है एक स्क्वाड बनाया है हमने ट्रैफिक वार्डन और सीटीओ साहिब के साथ मिलके, तो वो जो है पूरी दिन जो है वो उसकी चेकिंग कर रहे हैं और जो गाड़ियाँ धुआं दे रही हैं उनको जो है अवेयर भी किया जा रहा है, उनकी चलानिंग भी की जा रही है। और अब तक जो है हमने तकरीबन 500 से ज़ायद गाड़ियाँ चेक की हैं इस सीज़न में और उन पे तो 200 से ज़ायद गाड़ियों पर जुर्माना भी किया है। कि इसमें ज़्यादा मसला जब शहरी जिस बात पे रोते हैं वो कहते हैं सरकार की जो अपनी गाड़ियाँ वो ज़्यादा धुआं छोड़ती हैं और शहर में हम देखते भी हैं, तो उनको भी कोई नोटिस जारी कर रहे हैं कि यार जो सरकार की गाड़ी हैं क्योंकि उनको चलान करना, उनको रोकना, उनको सील करना, बंद करना मुश्किल हो जाता होगा। डेफिनेटली क्योंकि गाड़ियाँ रिसोर्सेज जो गवर्नमेंट के पास होते हैं वो फ्रीडम बस की मिसाल है। हाँ, जैसे वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी है या दूसरे इनके पास अपने जो गाड़ियाँ हैं और वो सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट कर रही हैं, तो उस हवाले से हमें ये सारी चीज़ें देखें। हम उनके जो हेड्स हैं उनको लेटर्स लिखा जाता है कि आप ये
یہ جو میز ہیں یہ لیں تاکہ وہ سموک کا باعث نہ بن سکے. کسان ہم کہتے ہیں کہ یہ جو پورا خطہ ہے ویسے یہ کسان آبادی پر زیادہ مشتمل ہے اور یہاں لوگوں کا کاروبار کام وغیرہ زراعت سے بھی کافی زیادہ وابستہ ہے 60% زیادہ. تو کسانوں کے اویئرنیس کیونکہ وہ جب فصل اٹھاتے ہیں اس کے بعد جو باقیات بنتی ہیں ان کو جلا بھی دیتے ہیں اور یہ اب کچھ کمی بھی ہے جب سے FIRs وغیرہ شروع ہوئی ہیں. تو اب تک کتنا کنٹرول ہوا ہے اور مزید اس پر جو ہے قابو پانے کے لیے کیا ورکنگ ہو رہی ہے؟ اس میں ہم نے اس سلسلے میں اسٹبل برننگ میں اسپیشلی جب آگ لگائی جاتی ہے تو وہ بھی جو ہے سموک کا باعث بن رہی ہوتی ہے. تو اس سلسلے میں ہم نے اس دفعہ محکمہ ماحولیات نے 2 اسکواڈز بنائے ہیں, ترتیب دی ہیں, جو ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ کی کوآرڈینیشن کے ساتھ آگے چلیں گے اور ایکشن لیں گے. جہاں پر بھی کوئی کمپلینٹ ریسیو ہوتی ہے یا وہ مانیٹرنگ کے دوران جو ہے انہیں نظر آتا ہے تو وہ جہاں برننگ ہو رہی ہے تو فوراً 1122 کے ساتھ وہ رابطہ کرتے ہیں اور ان کے خلاف کارروائی بھی کرتے ہیں اور اس آگ کو بجھاتے بھی ہیں, اس وقت کارروائی بھی ہوتی ہے, اس آگ کو بھی بجھاتے ہیں. لاسٹ میں شہریوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ ہمارا پیغام یہی ہے کہ یہ سارے ایکشن جو گورنمنٹ اپنے طور پہ لیتی ہے اس میں جب تک پبلک پارٹیسپیٹ نہیں کرے گی تب تک ہم سموک پہ قابو نہیں پا سکتے. وہ جب ان دنوں میں نکلیں تو ماسک پہن کر نکلیں اور اسپیشلی اسکول کی جو ٹائمنگ ہے محکمہ ماحولیات نے ہیلتھ ایڈوائزری ایشو کی ہے کہ 8:45 پر اسکول شروع ہوں. تو تمام پرائیویٹ اور گورنمنٹ سکولز جو ہیں, گورنمنٹ سکولز تو وہ 8:45 پہ شروع ہوں گے اور تو پرائیویٹ سکول بھی اس طرف جائیں. دوسرا جو لوگ پرائیویٹ گاڑیاں جو ہیں ان دنوں میں اسپیشلی نومبر دسمبر اور یہ اکتوبر کا کچھ دنوں میں اس میں اپنے جو نجی گاڑیاں ہیں اس کا استعمال کم سے کم کریں تاکہ وہ سموک کے اب باعث نہ بنے. بہت شکریہ علی میاں صاحب, آپ نے تفصیل بتایا. ناظرین آپ نے یہ گفتگو جانی, ہم نے کوشش کی کہ جو اس حوالے سے شہر کی صورتحال ہے, محکمہ ماحولیات کی جو ورکنگ ہے اور اس حوالے سے جو کارروائیاں کی گئی ہیں اس کے حوالے سے بھی جان سکیں. ایک ہی اپیل کی جا رہی ہے کہ ادارے بھی اور باقی لوگ بھی کوشش کر رہے ہیں اویئرنیس کی بھی اور سارے باقی اقدامات کی وجہ سے, لیکن اس میں کچھ خیال ہم سب نے بھی کرنا ہے. ہم سب اگر مل کر ذمہ داری لیں تو اس طرح کے معاملات کو ہم بہتر طریقے سے مینیج کر سکتے ہیں, چاہے وہ سموک کی صورت میں ہو یا چاہے دیگر وبائی امراض کے حوالے سے ہوں. اس میں SOPs پہ عمل کریں. کچھ چیز جو جلانے کے حوالے سے ہیں وہ نہ ایسی چیزوں کو جلایا جائے جس سے دھواں کریٹ ہوتا ہے, اور جو بٹھوں کے حوالے سے ہے اس پہ پالیسی پہ عمل کیا جائے. کسانوں سے بھی اپیل ہے کہ وہ فصلوں کو آگ نہ لگائیں اور اس کے ساتھ ساتھ تمام لوگوں سے جو کوڑا کرکٹ کو آگ لگا دیتے ہیں اور گاڑی رکھنے والے مالکان سے بھی اپیل ہے کہ وہ اپنی گاڑیوں کو سیٹ کریں تاکہ وہ جو دھواں وہاں سے نکلتا ہے وہ بھی سموک کا باعث بنتا ہے اور اس سے پھر کئی سارے لوگ بیمار ہوتے ہیں. آج سے پروگرام سے اپنے میزبان بلال خان نیازی کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.